بسم الله الرحمن الرحيم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت سے محبت ہے تو علی کی زندگی کو دیکھیے. بیٹا پوچھتا ہے یہ بتاؤ اللہ کے رسول کے صحابہ میں سب سے افضل کون ہے؟ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, صحیح بخاری کی روایت ہے, 3671 سب سے افضل ابو بکر ہے. بیٹا پھر پوچھتا ہے ابو بکر کے بعد سب سے افضل کون ہے؟ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بول کے کہتے ہیں پھر سب سے افضل عمر ہے. یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ سیدنا علی کہہ رہے ہیں. ایک چادر پہن کے رکھتے, پوچھنے والے نے پوچھا اس چادر کی کوئی خاص بات ہے؟ ہر وقت یہی پہنے رکھتے ہو. رہ کہتے ہیں جانتے ہو یہ کون سی چادر ہے؟ یہ میرے دنیا میں سب سے پیارے دوست عمر نے دی تھی, اس لیے وہ تو چلے گئے, یہ تحفہ مجھے یاد رہتا ہے, اس لیے میں چادر کثرت سے اپنے اوپر رکھتا ہوں. سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دیا ہوا تحفہ. یہ کون ہے علی جنہوں نے اپنی بیٹی کا نکاح سیدنا عمر سے کیا؟ کس لیے؟ عمر آئے کہتے ہیں علی میری ایک خواہش ہے کہ دنیا سے جانے سے پہلے کسی طریقے سے ایک اور طریقے سے اللہ کے رسول کے خاندان سے میں جڑ جاؤں. ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہ یہ سیدنا علی کی بیٹی ہے جو سیدنا عمر کے ساتھ نکاح ہوا. سوچنے کی بات ہے وہ دشمنان اسلام جو لوگوں کو بتاتے ہیں کہ علی اور ابو بکر عمر اور عثمان رضی اللہ عنہم ان کا کو آپس میں اختلاف تھا, اللہ سے ڈر جا رہے اس سے پہلے کہ عذاب کے مستحق بن جائے توبہ کر لے. کبھی دشمن کو بھی کوئی بیٹی دیتا ہے, کبھی کسی کی چادر رکھ کے روتا ہے, کبھی کسی کی شہادت پہ علی آپ سے بہا رہے ہیں. پوچھا کیا ہوا؟ کہا اس جیسا نوجوان اب کہاں سے ملے گا جس نے اسلام کے عالم کو ہمیشہ بلند رکھا اور آج شہادت کا رتبہ پا گئے.